مزدور ہیں او مکان قیمت 7-8 لاکھ او بل 13-14 لاکھ روپئے ہمارے بالکل او بس باہر ہے بہت باہر ہے گلستان کے عوام کو دیکھتے ہوئے ان کی ضروریات کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ -9-10 تھا اسی حوالے کو میں نے دیکھتے ہوئے ایک آئینی درخواست کر رہا ہے اس آئینی درخواست میں گلستان ہائی کورٹ نے سلو میٹر چارجز کو ختم کر دیا اب اور الحمد للہ پہلے جو ہے گرمیوں میں سردی میں جو ہے 80,000-90,000-70,000 1 لاکھ تک بل آتا تھا تو اب عالیہ فیصلہ آ گیا جس میں بہت کافی ریلیف ہمیں دیا گلستان ہائی کورٹ کی گرمی میں اگر آپ 200 یونٹ استعمال کرے گا تو آپ کا بل آئے گا 2,500 اسی طرح سردی میں اگر 500 یونٹ اگر استعمال کرے گا تو آپ کا بل 8,848 پہلے وہی بل 1-2 لاکھ اتنے ہوتے تھے الحمد للہ کافی ریلیف ہمیں ملا ہے میں نے جب بلوچستان کے عوام کی اور بلنگ کو دیکھتے ہوئے اس میں بیوہ تھی اس میں ریڑھی والے تھے متوسط طبقہ تھا عام لوگ تھے ان کی تنخواہوں کو ان کی آمدنی کو دیکھتے ہوئے جو کافی لوگوں نے مجھے بتایا انہوں نے گھر کی چیزیں بیچی اور ان کی تنخواہوں سے زیادہ بل آ رہے تھے اس کو دیکھتے ہوئے آئینی درخواست میں نے لگا جس میں الحمد للہ سال 2023 میں 21 میں اب 2024 میں کافی جو ہے ریلیف ملا ہندوستان میں 2,90,000-3 لاکھ کے لگ بھگ کنزیومر ہے سب کا جو کیس میں نفسی اپنے ساتھ لڑا ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ جو ان کے ایشو ہو گئے میں اس کو حاضر ہوں اس کے لیے 4-5 بچے ہیں ہمارا اور ایک کمرہ ہے گھر میں بس یہ استعمال کر رہے ہیں ایک چولہا استعمال کر رہے ہیں پہلے بل جو آیا تھا وہ تقریباً 2.5 لاکھ آیا تھا پھر گیس دفتر کے پاس گیا کہ ہمارا بل زیادہ آیا وہ بول رہا تھا کہ نہیں اس کو جمع کرنا پڑے گا ہم نے کہا ہم جمع کر نہیں سکتے ہمارا 10-15 ہزار روپئے مسجد کا تنخواہ ہے اس پہ ہم کیسے جمع کریں گے ہم زیادہ پریشان ہیں یہ 10% جو ہم نے جمع کیا ہے یہ سارا مالی والوں نے تعاون کر کے ہمارے ساتھ 10% جمع کیا یہ نذیر آغا کی کاوشوں سے یہاں تک صرف میرا بل نہیں سینکڑوں آدموں کا بل یہاں جمع ہو گیا اور 10% پر ہم اس سے بوجھ خوش ہے ہمارا کیس انہوں نے مفت لڑایا اور مفت میں ہم نے اس سے ملا ایک روپیہ ہم نے اس کو جمع نہیں کیا پہلے اگر ایک شہری کا بل 1 لاکھ تھا 70,000-80,000 تھا اب جو ہے ان لوگوں کا بل جو ہے کمپنی کی طرف آ رہا ہے -70,000-90,000-1 لاکھ اب جو ہے گیس کمپنی مقروض بن چکی ہے تو اگر آپ کیلکولیٹ کرے گا مطلب 3 لاکھ صارفین ہے آپ کیلکولیٹ کرے اربوں روپئے جو ہے بلوچستان کے عوام کے بچ گئے